अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ रशीद बलोच। इस वक्त आप दुनू टीवी देख रहे हैं। अच्छा, पहली बात तो ये है कि मौलाना हिदायतुर रहमान को एटीसी की कोर्ट में पेश कर दिया गया और उसको मज़ीद 3 दिन की रिमांड जो है वो दे दी गई है। और दूसरी जो हम बात करना चाहेंगे उसमें ये है कि जब से अक़दो तहरीक के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हुआ है उसके बाद ट्रालर माफिया की मौजें ही मौजें हैं समंदरों पे। न सिर्फ ग्वादर में, कई दूसरी जगहों पे भी ट्रालर ने डेरे जमा दिए हैं। इस पे बात कर लेते हैं ना, लेकिन आपने हमें जो नए नाज़रीन हैं उन्होंने हमें सब्सक्राइब करना है, घंटी का बटन दबाना है और साथ में अपना फ़ीडबैक भी देना है। अच्छा जी, जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि मौलाना हिदायतुर रहमान को पहले 10 दिन की कोई रिमांड दी गई थी ग्वादर कोर्ट की जानिब से। तो उसके बाद उनको क्राइम ब्रांच कोयटा मुंतकिल कर दिया गया है अपने 5 लोगों के साथ। वो क्राइम ब्रांच में इस वक्त मौजूद हैं। कल का जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, कल के दिन उनको एटीसी यानी कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया और इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने उन्हें मज़ीद 3 दिन की रिमांड पर दोबारा क्राइम ब्रांच के हवाले कर दिया। अभी देखिए ना, एक सियासी वर्कर पे या सियासी लीडर पे दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज पहली बार नहीं हुआ है। इससे पहले भी इस तरह के केसेस जब भी सियासी पार्टियों पे इस तरह के केसेस बने हैं तो उन पे दहशतगर्दी और बगावत वगैरह के ज़ाहिर है कि मुकदमात दर्ज हुए हैं। हक़दो तहरीक ज़ाहिर है कि उसकी उम्र इतनी बड़ी नहीं है, 2 साल हो गए हैं उसको, इस मूवमेंट को, हक़दो तहरीक की। लेकिन 2 सालों में सोचना ये चाहिए कि कितनी उन्होंने ग्वादर के अवाम, ज़िले ग्वादर में उन्होंने वो सिंपैथी गेन की है अवाम की, और अवाम ओन करते हैं हक़दो तहरीक को। जब एक फ़ैसला अवाम कर लेती हैं अपने हुकूक़ के बारे से मुताल्लिक़, फिर उसको कहीं पे किसी क्रैकडाउन में अगर उसकी लीडर्स को आप दहशतगर्दी या बगावत के मुकदमात में उलझाने की कोशिश करते हैं तो इसको इंतज़ामिया की जानिब से फिर उसको फ़ेयर आप उसको नहीं कह सकते। वो जो मुकदमात हैं उसको फ़ेयर, साफ़, शफ़ाफ़ नहीं कह सकते। उसको आप यूँ कह सकते हैं कि दबाव, एक प्रेशर के तहत इस तरह के मुकदमात दर्ज किए जाते हैं। और दूसरी बात यह है कि जब मैंने ख़ुद हक़दो तहरीक के दोस्तों से, हुसैन वाडेला साहब, दूसरे उनसे जब मेरी बातचीत चलती रहती है, उनके बकौल के जो भी FIR उन्हें काटी हैं तो एक बंदे पे 17, 18, 20 इस तरह मुख्तलिफ FIR दर्ज की गई है। एक पे ज़मानत होती है तो अगले पे दोबारा जो है फिर एक और FIR की जाती है। तो इससे भी ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि दरअसल परेशान करना है, हक़दो तहरीक की लीडरशिप को परेशान करना है। मकसद कानून की पासदारी करना, कानून की इम्प्लीमेंट करना, या जो आप बोल रहे हैं कि जी एक्सप्रेस वे पे उन्होंने धरना दिया है उस बुनियाद पे, तो फिर ये जो मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है ना हुकूमत की जानिब से, तो फिर उसमें कोई जान, कोई जवाज़ नहीं रहता। ज़रा जो दफ़ात आपने लगाए हैं वो मैच नहीं करते जो आप मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं। तो इससे बदनीयती का इज़हार होता है हुकूमतों की जानिब से, हुक्मरानों की जानिब से। तो एक बदनीयती बिल्कुल सामने आके खड़ी हो जाती है कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो सियासी बुनियादों पे हो रहा है, या एक कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से एक अवामी मूवमेंट है उसको दबाया जाए। मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि अवामी मूवमेंट को आप मुकदमात से, जेलों से, लाठी से, आंसू गैस से ख़त्म नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ अभी देखें शिकायत ये भी आ रही है कि जिस टाइम आपने क्रैकडाउन की हक़दो तहरीक के ख़िलाफ़, उसके बाद फोर्सेस घरों के अंदर चार दीवारी को पामाल करते हुए घरों के अंदर घुस रहे हैं। ये वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं, आप उसको गौर से देखें। और उसमें आप देखें पूरी पुलिस, पूरी एक फ़ोर्स, उन्होंने चार दीवारी वो तोड़ के या दरवाज़ा तोड़ के वो अंदर घुस गए हैं, घर के अंदर घुस गए हैं। ज़रा कि वो जो घर है वो किसी
عقد و تحریک کی کسی کارکن کی ہے تو ان کو اسی کے گھر میں گھسے ہیں اور ساتھ میں جو خواتین ہیں وہ چیخ پکار کر رہی ہیں. یہ شکایت اس سے پہلے ایف سی پر لگائی جاتی تھی، لیکن اب پولیس یہ کام کر رہی ہے. اور پولیس کس کے کہنے پہ کر رہی ہے؟ ظاہر کہ حکومت کے کہنے پہ کر رہی ہے. اور اس سے پہلے جو ایف سی جب اس طرح کے ایڈ کرتی تھی تو یہی سیاستدان بیٹھ کے کہتے تھے کہ چونکہ ایف سی جو ہے وہ سیاستدانوں کے دائرے کار میں نہیں آتا ہے، اس کے دائرے اختیار میں نہیں آتا ہے. وہ جی فورس اپنا ان کا طریقہ کار ہے، وہ کرتے ہیں، اس میں ہم بے بس ہیں، ہم کچھ کر نہیں سکتے وغیرہ وغیرہ. پولیس تو آپ کی ہے، تو پولیس تو پھر آپ کے کہنے پہ کر رہی ہے. اس میں خواہ ڈی پی او آپ کا گوادر کا ہو یا ڈی سی ہو گوادر کا یا مکران ڈویژن کا جو کمشنر ہے اس کے کہنے پہ سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی کہ آپ یوں ایک ایسا میسج دے رہے ہیں کہ جیسے عقد و تحریک نے یہاں پہ ایسی کوئی دہشت گردی کر رہی ہے جس سے جو ہے شاید ریاست کو بہت بڑا خطرہ ہوا ہے. جو آپ چن چن کے گھروں کے اندر چار دیواری کی جو آپ کہتے ہیں تقدس، اس کو پامال کر کے خواتین کو ہراساں کر رہے ہیں. یہ تو میرے خیال میں کسی دہشت گرد میں بھی ایسا کہ گھر میں ایسا نہیں ہوتا ہوگا. جس طرح آپ ایک پولیٹیکل مطلب خالص ایک سیاسی تحریک، پرامن سیاسی تحریک کے خلاف یہ کر رہے ہیں. مطلب آپ کی کوشش یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اس حد تک مجبور کر لیں، اس حد تک اس کو ہم اس نیج پر لے کے جائیں تاکہ وہ بندوق اٹھا لے، پہاڑوں پہ چلے جائے، پھر ہم کہیں کہ جی دیکھیں ہم نے کہا تھا یہ لوگ دہشت گرد ہیں تو یہ دیکھیں انہوں نے دہشت گردی شروع کر دی. مقصد پھر یہی ہے نا. تو سیاسی ایک موومنٹ کو اس طرح تو نہیں ہینڈل کیا جاتا ہے کہ آپ گھروں کے اندر گھسیں. آپ مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہو کیا رہا ہے، وجہ کیا ہے. یا تو وہی ہے جیسے میں نے کہا. اور یہ عقد و تحریک کے دوست جب بھی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں مقصد تو یہی ہے کہ جو ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم پرتشدد اس معاملات پہ ہم اتر جائیں. اور دوسری طرف پہلی بار شاید ایسا ہوا ہے کہ مظاہرین پرامن احتجاج کر رہے تھے، جب کریک ڈاؤن ہوا تو پھر انتظامیہ گاڑیوں کو کی توڑ پھوڑ کر رہی ہے، گاڑیاں جلا رہی ہے، دکانوں کے اندر گھس رہی ہے. سی سی ٹی وی فوٹیجز اس طرح موجود ہیں کہ پولیس والے آ کے موبائل کے دفتروں دکانوں سے موبائل چوری کر کے نکل رہے ہیں. مطلب پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ آپ جب کوئی یونیفارم میں ہوتا ہے، وردی میں ہوتا ہے، لوگ یہ امید رکھتے ہیں کہ جی یہ جو کڑا ہے بندہ وردی میں مسلح ہے تو وہ میری حفاظت کے لیے کڑا ہے. یا جہاں پہ پرتشدد کوئی مظاہرہ ہو رہا ہے اس کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے پولیس ہے، وہ کول ڈاؤن کرے گا. کہیں پہ اگر دکانیں یا باقی املاک کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے، پولیس انتظامیہ بچانے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن گوادر میں مظاہرین اپنی دکانیں جو ہے وہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، انتظامیہ اس کو توڑنے پہ تلا ہوا ہے، گاڑیاں جلانے میں تلا ہوا ہے. عجیب ایک مطلب ایک ماحول بنا دیا ہے گوادر میں. یعنی کہ اپنے حق سے خود کے حکمران خود کہتے ہیں کہ جی آپ کے مطالبات ٹھیک ہیں. مطلب جو آپ خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ جی مطالبات ٹھیک ہیں، سب کچھ ٹھیک ہیں، آپ کو جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہیں. جب جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، پھر اس کے بدلے میں یہ کچھ ہونا ہے کہ دہشت گردی کے مقدمات بنا لو. اور جو آپ کے ہاتھ نہیں لگے ہیں، گرفتار نہیں ہوئے ہیں، ان کے جو ہے جا کے فیملی کو، خاندانوں کو، خواتین کو ہراساں کریں، بچوں پر تشدد کریں اور ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کریں. مطلب ایک دہشت کا ماحول کریٹ کریں تاکہ آئندہ کوئی اپنے جو حق کی آپ کہتے ہیں اپنے صحیح حق مانگ رہے ہیں اس سے بھی وہ دستبردار ہوں. تو پھر یہی میسج ہے. اور لوگ کون ہیں جو بیٹھے ہوئے لوگ کون ہیں؟ وہ لوکل لوگ ہیں نا. ڈی پی او بھی لوکل بلوچستان سے ہے، اگر ڈی سی ہے وہ بھی لوکل بلوچستان سے ہے، کمشنر بھی ہے وہ بھی لوکل بلوچستان سے ہے نا.
پہلے جب ایف سی پہ اس طرح کے الزام لگتے تھے، کہتے تھے جی وہ اس کا جو کمانڈر ہے جو بھی ہے وہ تو یہاں کا نہیں ہے، بلوچستان کا نفسیات نہیں سمجھتا، بلوچوں معاشرے کو نہیں سمجھتا، وہ کہیں گھس جاتے ہیں فلانا۔ بھائی تم تو سمجھتے ہو، تم اسی بلوچستان سے ہو، آپ کا اسی میں آپ کا خاندان یہی ہے، آپ تو سناریو تمام نفسیات تو آپ تو سمجھتے ہو نا، پھر آپ کیوں کر رہے ہو؟ مقصد یہی ہے کہ جب آپ کے پاس ڈنڈا آ گیا تو یہ آپ بھول جاتے ہیں کہ یار اگلا بندہ مطلب ایک پرامن احتجاج بھی کر رہے ہیں، آپ کے لیے ناقابل قبول ہے۔ میرے نظر میں اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے، جس طرح کے پرتشدد ابھی تک کارروائیاں کریک ڈاؤن جاری ہے، جس طرح گھروں میں پولیس گھس رہی ہے اور جس طرح لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس کی ایک وجہ جو مجھے سمجھ آتی ہے ممکن ہے ایسا ہو، یہاں تو ٹرالر مافیا سے ایک بڑا موٹا رقم آپ کو مل رہا ہے، وہ جو ایک پیسوں کی آمد کا ایک سلسلہ ہے، آپ کے خیال میں اس موومنٹ سے اس کو نقصان پہنچا ہے، چلو ابھی ہمارے پاس ایک موقع ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کریں تاکہ یہ جو کک بیک یا کمیشن جو بھی شاید کسی ٹائم بند ہوا تھا وہ دوبارہ اسٹارٹ ہو اور لوگ اس پہ آواز نہیں اٹھائیں۔ یہ مجھے سمجھ آتی ہے، وجہ یہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اتنا کوئی انتظامیہ، کوئی آفیسر اتنا پرسنل ذاتیہ تک نہیں اتر سکتا۔ یاد رکھیں، قانون کے اندر، قانون کے دائرے کے اندر رہ کے آپ پھر کارروائی کرتے ہیں، پھر یہ نہیں کرتے ہیں کہ اندھا دھند معذور لوگوں کو بھی پکڑو۔ ایسے بھی کیسز سامنے آئے ہیں کہ ایک بندہ عقد و تحریک کا جو کراچی میں آلریڈی وہ اس کا علاج معالجہ چل رہا ہے، اور جس دن کریک ڈاؤن ہوتا ہے اس سے ایک دن پہلے وہ اس کو ایمبولنس کے ذریعے گوادر لایا جاتا ہے، وہ اپنے پیروں پر چل کے نہیں جا سکتا، وہ بسترے پہ پڑا ہوا ہے، اس پر بھی دہشت گردی کا مقدمہ آپ نے چلایا ہے، کروا دیا ہے کہ یہ بھی تھا، اس نے بھی دہشت گردی کی ہے، جو کہ ایک دن پہلے تک وہ کراچی کے ہاسپٹل میں زیر علاج ہوتا ہے، اور اسی دن ایک دن پہلے وہ اس کو گوادر لایا جاتا ہے، وہ خود چل کے اپنے پاؤں پہ چل کے اپنا گھر بھی نہیں جا سکتا، اس کو وہ ریڈی میں اٹھا کے اس کے گھر والے گھر لے جاتے ہیں، اور ایمبولنس سے کراچی سے گوادر اس کو لایا جاتا ہے، اس پر بھی دہشت گردی کا مقدمہ۔ پھر یہ جو باپ پارٹی کے ہی رہنما ہیں نوید کلمتی، وہ تو سب کو پتہ تھا وہ کراچی میں، اس کے خلاف بھی مقدمہ، مطلب جو وہاں موجود تھے ان کے خلاف بھی مقدمہ، جو اس مظاہرے میں موجود تھے وہ بھی تھے، یا جو لوگ ہمدرد تھے ان پہ بھی مقدمے، کیونکہ یہ اس لیے کہ عقد و تحریک کا وہ ہے، کوئی ہمدرد ہے، یہ ایک ایکٹیوسٹ ہے، عقد و تحریک کے پلیٹ فارم سے ایکٹیو ہے تھوڑا بہت، وہ بھلے اس ٹائم وہ موجود نہیں تھا، وہ کہیں تھا، بیمار تھا، یا وہ شہر میں موجود نہیں تھا، لیکن چونکہ آپ کی نظر میں آیا ہے تو آپ کہتے ہیں اس کو بھی ہم نے وہی سبق سکھانا ہے جو باقیوں کو سکھایا ہے۔ اس طرح مسئلے کو آپ حل نہیں کریں گے، اس آگ کو آپ مزید تیل چھڑک رہے ہیں، نمبر ایک۔ دوسری جی، جب سے کریک ڈاؤن ہوا ہے، یعنی کہ 25 دسمبر کے بعد، روزانہ کی بنیاد پہ مچھیرے وہاں کے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں، درجنوں ٹرالر جو ہے وہ بالکل ساحل سمندر کے نزدیک آپ کو نظر آ رہے ہوتے ہیں، وہ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں، اور سمندر کی جو حیات ہے اس کی نسل کشی کر رہے ہیں۔ تو پھر کریں نا کارروائی، ان کے خلاف بھی کریں۔ چلیں آپ کہتے ہیں انہوں نے غلط کیا، انہوں نے ایکسپریس وے جا کے بند کروا دیا، بہت غلط کیا، بہت بڑا جرم ہو گیا ہے، ان سے بہت بڑا جرم ہوا ہے، یہ تو دہشت گردی سے بڑا جرم ہو سکتا ہے آپ کے نظر میں۔ تو بھائی جو ان کے جس بنیاد پہ انہوں نے کیا ہے، آپ خود کہتے ہیں کہ ہم ٹرالر، یہ جائز مطالبہ ہے کہ ٹرالر اللیگل جو ہے فشنگ ہوتی ہے اس کو بند ہونا چاہیے، ہم کارروائی کر رہے ہیں، تو اس موومنٹ کے بعد، کریک ڈاؤن کے بعد تو زیادہ ہوا ہے بھائی،
नज़र क्या ये फिशरीज़ डिपार्टमेंट को बाकी डिपार्टमेंट हैं जो बलूचिस्तान के हैं, जो मोटी मोटी रकम ले रहे हैं, तनख्वाहें ले रही हैं, मराहत ले रहे हैं, तो उनको नज़र नहीं आ रहा है। जब एक आम मछेरे को नज़र आ रहे हैं, वीडियो बना के रोज़ाना की बुनियाद पे अपलोड करते हैं, उनको नज़र आती है, पूरे सिस्टम को जो है उनको नज़र नहीं आती। अब तो हद ये हो गई है, डिस्ट्रिक्ट ग्वादर छोड़ के बाकी आपका जो साहली इलाके हैं वहाँ पे भी जैसे गडानी का जो साहल शुरू होता है, इधर भी अभी आए हैं, यही ट्रालर आए हैं, उधर भी इन्होंने लूट मचा रखी है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ है। ये जो हक दो तहरीक वाले कहते हैं ना कि इसमें कोई हफ्ते का कोई 25-30 करोड़ की जो है इधर आमदनी है एक हफ्ते की, तो उनकी बातों में फिर वज़न नज़र आ रहा है। जब आप कार्रवाई नहीं करते हैं, जो आवाज़ उठा रहे हैं उनकी आवाज़ आप दबाने की कोशिश कर रहे हैं, घरों में घुस रहे हैं, दूसरी तरफ जिसके ख़िलाफ़ मूवमेंट चली है वो खुले आम पूरे समंदर का सफाया कर रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो इसका मतलब पीछे से वही जो इल्ज़ाम लग रहा है उसमें फिर हकीकत है, उसमें भी पैसे की इन्वायरमेंट है, उसमें फिर हो सकता है इंतज़ामिया का तो डेफिनेटली होगा, जिसका इख्तियार है उसका होगा, फिर आपके इलाके का MPA का भी हो सकता है, फिर आपके इलाके का MNA का भी हो सकता है, मुतल्लिका डिपार्टमेंट के मिनिस्टर का भी हो सकता है, तो फिर सबका हिस्सा हो सकता है कि एक तरफ आपने बिल्कुल ऐसा माहौल बना दिया है खौफ का कि कोई इस बारे में बात ना करे, और दूसरी तरफ आपने खुली छुट्टी दे रखी है। तो इसमें फिर ये जवाज़ बिल्कुल इसको मानना पड़ेगा कि जो इल्ज़ाम आप पे लग रहा है तो वो इल्ज़ाम दुरुस्त है। अच्छा, इसके अलावा आप देखें, जिस दिन आपने क्रैक डाउन किया है, सोचने वाले सोचते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर वो बंदा जिसको 4 पैसे का आपसे लालच है वो आंखें वाह वाह करे, आप कहेंगे यार ठीक है। कुछ ऐसे लोग हैं जो गैर जानिबदाराना सोचते हैं। हमने मौलाना हिदायतुर रहमान पे क्रिटिसाइज़ किया है, तनकीद की, आइंदा गलती करेगा, आइंदा भी कर लेंगे। अभी ज़रा सुने, जिस दिन आपने क्रैकडाउन शुरू की है उसके बाद से जी ग्वादर में सफाई मुहिम भी चल रहा है। अच्छा, फुटबॉल के टूर्नामेंट भी चल रहे हैं, उसमें जो है पानी की सप्लाई का के बातें भी हो रही हैं कि जी पानी भी दे रहे हैं। भाई ये तो पहले कर देना चाहिए था ना। जब चलें आप उनके मुतालिबात में नहीं करते ना, लेकिन इससे पहले करते। 2 महीने से तो एहतजाज पर बैठे हैं, आप उनके एहतजाज को वैसे भी इग्नोर किया है, आप वो इग्नोर करके एक काम शुरू कर देते। तो फिर ये क्या है? तो इसका मतलब एक प्रेशर था, या आपका दिल में खौफ है कि हक दो तहरीक की जानिब से जो मुतालिबात रखे हैं उसको तो वो जो मुखालिफिन है वो भी डिनाई नहीं कर सकते, उसको इंतज़ामिया भी डिनाई नहीं करती, उसको इस्टेब्लिशमेंट भी डिनाई नहीं करता, कहते सब जायज़ है। तो ये जायज़ काम पहले कर देना चाहिए था, लेकिन चूंकि समंदर का मामला साफ सीवरेज लाइन सफाई वगैरह मुहिम से कुछ अलग है, वहाँ आपको पैसे मिलने हैं, डायरेक्ट मिलने हैं, उधर तो आपने खुली छुट्टी दे रखी है, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। इधर आपने सफाई मुहिम शुरू कर दी, इधर भी आपका जुड़ा हुआ है। क्या आपके ख्याल में ये जो पैसे आते हैं सफाई के, सीवरेज लाइन बनाने का, या कहीं पे वाटर सप्लाई लगा दी, इसमें किकबैक या इसमें कमीशन नहीं है? तो इधर भी आपकी कमाई, उधर भी आपकी कमाई। तो इसका मतलब मैं एक बंदे की बात नहीं कर रहा हूँ। ग्वादर के अंदर ये ना सिर्फ ग्वादर के अंदर, क्योंकि इस वक्त मामला ग्वादर में चल रहा है तो इसलिए हम बार बार ग्वादर की बात कर रहे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में, हर इलाके में यही सूरत हाल है जो ग्वादर में है। क्योंकि ग्वादर एक बड़े आपको स्क्रीन में मिलता है, उसके मामला जैसे कि समंदर है, मछली है, किकबैक है, कमीशन है, लोगों का आना जाना है, उसमें ज़्यादा पैसा इन्वॉल्व है। अदरवाइज़ आप केच देखें, केच के एक बॉर्डर से, केच के उसका एक गेट खुला है बॉर्डर का। मैंने कई लोगों से बात की है, उन्होंने कहा कि वहाँ पे भी एक हफ्ते में कम से कम 30 से 35 करोड़ रुपया
کمیشن کی مد میں انتظامیہ کو ملتی ہے. ابھی کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے اس پہ کام کرنا پڑے گا. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ میں اس پہ کام کر رہا ہوں کہ اس میں یہ پیسے کس کس کو کہاں کہاں ملنے ہیں, کہاں تک یہ پیسے پہنچتے ہیں. 1-2 دن بعد شاید کوئی اگر اس طرح کا ویلاگ ہو تو اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. یا یہ جو ٹرالر کر رہے ہیں وہ پیسے اگر دیے جا رہے ہیں تو کس کس کو مل رہے ہیں, اس پہ تھوڑا ہوم ورک ہو رہا ہے. دیکھتے ہیں اس پہ بھی ہم بات کر لیں گے کہ کیسے کہاں کہاں یہ پیسے پہنچتے ہیں اور کس کے ذریعے پہنچتے ہیں. تو جو لوگ اپنے حق کی بات کرتے ہیں اس کے آپ کہتے ہیں کہ جی ٹانگیں توڑ دیں گے, جیلوں میں ڈال دیں گے. اور دوسری طرف جن کے خلاف موومنٹ چل رہی ہے اس کو آپ نے کلی چھٹی دے رکھی ہے کہ آپ جائیں پورا سمندر کا صفائی کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ادھر جو ہے آپ کا ذاتی انٹرسٹ جڑا ہوا ہے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.